ਨਾਮ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਕਰਮ ਘਰ ਬਾਰ ਛੋੜ ਕੇ ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਨ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਜ਼ਤ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀਆਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਪਣੇ ਹਿਫਜ਼ ਵ ਅਮਾਨ ਚ ਰੱਖੇ ਅਸਾਂ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਛੇਵੇਂ ਸੱਤਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਚਾਈ ਵਧੇ ਹੁੰਦੇ ਤਲੀਆਂ ਤਾਂ ਬਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਖੜੇ ਬੰਦੇ ਹੈ ਵੱਧ ਬਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਕਰਮ ਦਾ ਸਦਕਾ دور بہت بڑی غنیمت ہے رل کے ماڑا دین دی طرف رکھنا اپنے آپ کیونکہ جڑا یہ دور ہے نفسا نفسی کا دور ہو گیا یہ رس بڑھ گیا ہے شہوت بڑھ گئی انسان دی خواہشات اتنی بڑھ گئی ہیں کہ انسان انہوں نے پورا ہی نہیں کر سکتا مڑ میرے حضور قبلہ فرمائیں گے اندر سید دی عمر شریف جڑا آج دے دور دے وچ رب رسول نو یاد کر لے پانچ ٹائم انہوں سجدہ کر لے فرمایا وہ آج دے دور دا ولی اللہ ہے اللہ نے اتنی اتنی سال ذکر کیتے عبادتاں کیتیاں لیکن ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠਦੇ ਹੋ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਤਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਬਾਗਾਹ ਜੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤਾਂ ਹੀ ਬਰਕਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਮਤਾਂ ਹੀ ਰਾਮਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਮਿਲ ਕੇ ਬਹਿਣਾ ਇਕੱਠਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਇਹੀ ਹੈ ਦੀਨ ਸਾਡਾ ਇਹੋ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹੋ ਸਬਕ ਦਿੱਤਾ ਹੈ چوپڑے چلو کافلا ٹائم ہوا جان دا بوہ کھولیا میں دیکھا حضور غوث پاک ہے لال ہزار بندے حاج تے جا رہے ہیں آپ فرمایا بابا اسا رات تیرے کو رہنا اس سکھ جی میرے کو تو بہاون دی جائے میں تو کتے بھائی سا تو شہنشاہ بغداد دا شہنشاہ پیران دا پیر آپ فرمایا تو اجازت دے نہ رہے تو میں پہلے ہی سائے اس سکھ ہر شہ تیری ہے سائے بہ جائے حضور بوہ کھلایا ہیٹ اپنی چادر بچھائی بہ گئے وہ جناب دیگر دے بیٹھے لوگ مجھے سنیا اور مطلب حج تے جاندے پر وہ خدمت اتنے کٹیاں ہوندیاں صبح ہوئی نماز پڑھی حضور فرمایا بابا سانو اجازت دے سی حج تے جا جلے حضور آئے ہاں وہ گھر پورے گاؤں دا غریب کھا رہا ہے تے جس نے صبح حضور جان لگے ہاں اس پنڈ دا سارے تو امیر کھا رہا ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰਾਂ ਦੀ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੁੰਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਨੇਕਾਂ ਦੇ ਕਦਮ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਬਰਕਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈਂ ਜਾਂਦੇ ਅੱਗੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਸਾਡੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਈਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਪਾਕ ਹਾਜ ਤੇ ਆਏ ਨਾ ਉਹ ਦੋ ਹੋਰ ਹਾਲਾਤ ਉਸ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਅੰਮਾ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਜ਼ੇਵਰ ਗਈ ਆਪ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਾਜ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੁਆ ਫਰਮਾਈ ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਇਹ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੁਆ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇਰੀ ਔਲਾਦ ਦਰ ਔਲਾਦ ਹੱਜਾਂ ਤੇ ਉਮਰੇ ਕਰੇ ਦੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਸੈਦ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਦੁਆਈਆਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਚੌਥਾ ਫੇਰਾ ਪੀਰ ਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਦੀਨੇ ਜੀ ਤੈਰ ਸੈਨ ਦੋ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੋ ਇਹ ਤੋਂ ਪੀਰ ਤੱਕ ਰਾਹ ਤੱਕ ਹੀ ਖਲੋਤੇ چنگی والے کدی کدی پیسے نہ لین نہ اگوں وہ جی کھلوتے ہوں پیسے لین ہوں تو انجی ختم ہو گئے وہ میں آخیا ہوں پیرا کو بڑے پیسے نے ہوں ڈاک کے ود ہوں لائے کر اگے تو تسی نہ لیں دے میں کہ ایک ادھی کار ہوں دی میں پیرا دی تے تسی نہ لیں دے پیر خانہ نہیں سر ہوں جو ہر 10 منٹ تو بعد پیرا دی کار لگنی تسی اکو جاون دیو تے تھانو میں کہ کیسے مڑ بچنی ہے چفا کی دو تر گڈیاں کوٹیاں ساڑیاں چار پانچ کار ہیں بکہ گھر گھنٹے بعد کدی زہن پہ نکلتا ہے کدی پیر تاہر صاحب پہ جاندے تسی بکہ چنگیاں باندھ کیتی رکھو بکہ ایک میں سایا سارے کو چھکی رکھو بکہ جاندے تو تھانو یہ تو سیدہ بہم تسی اپنا
کام کرو محنت کرو پیچھا کر لو اساں تے بڑا خدمتاں ہوندیاں رانیاں تواڑیاں اسی اوتھے بیٹھ کے دوائی منگنے ہیں تے خدمت ایک بہانہ ہوندا ورنہ حضرت خواجہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ دا ایک مرید آئی او ہر سال ہوندا تے لنگی لے آندا یا اپ دی خدمت ایک لنگی لے آونی سال تو بعد او پیش کر غریب جے بندہ آئی ایک سال اُد کو لنگی نہ بنی پیسے نہ اتنے کٹھے ہو او گئے کوئی پیراں کو جسنا لنگی تو ہے کوئی نہ کیویں جس کوئی نہ گیا سال پہلے سال تو بعد مڑ اس لنگی بنائی بتو جی غربت دوران سال تو بعد لنگی لے کے مڑ بڑا خوش ہو کے روایا حضور دی بارگاہ مسجد لنگی آندی ہے تو قبول کرسے تو میری حاضری جلو لے کے آیا نا سائیں فرمایا اے پاگلا چھوٹا پریشان ہو گیا میں اتنی سال جڑا محنت کر کے کمایا سائیں آدھے آگلا سائیں فرمایا اے مراگنا لاما جس تیرے آون نہیں دیتا بے گیا تیری میری یاری کو لنگی آلی یا پیسے تیری میری یاری تکل میں آلی تو یہ اس لنگی نے مگر میں مل لینوں آیا پورا سال تو تھاڑی ساڑی یاری کل میں آلی جا رہی اللہ رسول علی سونے غوث پاک مرشد کرم حسین علی یہ باقی تھوڑا اپنا ذوق شوق ہے اللہ میرے بچے نے قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آباد شاد رکھے اسی اتھے بیٹھے بھی دعائیں منگنے ہیں اتھے تو آئے تھوڑے کو سارے میرے کے دعا چا منگو اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ہاں جی تو پہلو پیش ہو جائے وہ میں تک گیا اپنا حصہ لے گیا چار مہینے پہلے آیا تے موڑ کیوں تری بنائی جو پچھے میں مہینے تو لفٹ بنا کے میرے کچھ اکرنا مہینے پک گر رہے افتخار صاحب انور صدیقی ذوالفقار رویل تصور وحیل ننجل یہ تو جو ہون آیا قریب ہے جو مہینہ آیا کتا دن ہو رہی ہے دو مہینہ جو کمار تو چیک لے رہے تھے کتنا عرصہ ہو تو پچھلے صاحب لینا محمد سعد الدین محمد نوید محمد عدیل آصف صاحب محمد قاسم صاحب آصف تے قاسم تہیاسو اونے لایو غلام مصطفی اے سانو دتا پہاڑی تے چڑھا یہ نا غلام مصطفی محمد بوٹا دے تے سالا مسکین دے تے محمد ام اسجد امد غلطی تو میں نہ چھوڑے مبشر کیڑا رہا پاکستان انڈیا پیچھے کاٹنا نے غریب شاباش سامنے دیکھو یہ نکل نکل رہا ہے میں جاننا ہے اندھی ہے ساتھ زین صاحب مبشر چیز یہ میں پتہ نہیں فیاض علی رضا صاحب عبد الرحمان صاحب شہزود شہروز بڑا ہے سر شروع آیا کوئی کام کیا ٹھیک میں جڑے پوچھنا سارے کام گئے ادھر یا پاکستان گئے رضوان صاحب بلال صاحب محمد عمر صاحب سارے بچے